السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ييك نياس قمتها، أول مرة أسوي معكم هذا الشيء. من كثر ما تقولون كيف تعلمت اللغة الهندية؟ كي لو قلت يا أبكو هندي وردو كيسياتي توم يا أبكو إيك جيز دكاتهم. بسمعكم شيء الحين يقانا سنو، اسمعوا هالغنية. أبني نقاه شوق كي قابل بنا ديا ہم کو دعائے دو تمہیں قاتل بنا دیا ار میں نے تجھ کو چاہا یہ ہے میری مہربانی میں گلیوں کا راجا تو محلوں کی رانی میں نے بدل ڈالا تیری تقدیر کو رنگوں سے بھر ڈالا خالی تصویر کو بنا ڈالی میں نے تیری زندگانی ار میں نے تجھ کو چاہا یہ ہے میری مہربانی. اول اغنیہ مع دھرمدر، طبعا پہلا گانا تو یہ سیگمنٹ پہلا دھرمدر کے ساتھ ہے. تو اس میں کتنے عربک ورڈ ہے، کم کلمہ عربی ہے. سنو اسمع. شوق، شوق سیم مطلب، نفس الشيء. قابل نفس الشيء، قابل قابل. دعاء دعائیں دو سیم. قاتل عربک میں بھی قاتل. محلوں میں محل، یعنی عربک محل. تقدیر القدر، تقدیر اردو میں القدر بالعربی. خالی اردو خالی، ہندی نفس الشيء، لیکن عربک میں خالی کا خالی کو مامو بھی بولتے ہیں، خال و جان جیسے بولتے اردو میں، نفس الشيء يقولون خال، لیکن خالی سیم مطلب ہے، یعنی نو نتھنگ سیم تھنگ. عربک میں بھی خالی. تصویر صورہ ان عربک تصویر. یہ پہلی سیگمنٹ ہے، اول حلقہ لهذا الشيء. اگر آپ کو پسند آیا، اذا عجبكم اكتبوا لي في الكومنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اپنی نگاہ شوق قابل بنا دیا ہم کو دعائیں دو قاتل